अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। बयान लड़ाई तालूत बादशाह की जलूत के साथ और मारा जाना जलूत का हज़रत दाऊद के हाथ से। एक रवायत के ज़रिए से मालूम होता है कि जब तालूत हज़रत शमूल अलैहिस्सलाम से रुखसत होकर वहाँ अपने तमाम गाजियों के रवाना हुए तो एक रवायत में है कि तालूत के इमरा 80,000 आदमी थे जो जालूत के साथ लड़ने को गए, और कुछ मुखबरों ने जाकर जालूत को खबर पहुँचाई। वो ये खबर सुनते ही नाहिन जान कमर बांधकर और अपना लश्कर अवार लेकर मुस्तैद जंग हो गया, और इधर कौम बनी इसराइल तालूत के इमरा कूच करती हुई चली जाती थी। जब कुछ दूर पहुंचती तो तालूत ने इनसे इसी रास्ते में मुखातब होकर कहा जैसा कि हक ताला फरमाता है। बस जुदा हुआ तालूत अपनी फ़ौजें लेकर तो इसने अपनी फ़ौजों से कहा कि देखो, अल्लाह ताला आजमाने वाला है। एक नहर से पस जिसने पानी पिया इसका पस वो मेरा नहीं है, और जिसने इसको ना चखा वो मेरा है। मगर जो कोई भर ले एक चल्लू पानी अपने हाथ से पी गए इसका पानी मगर थोड़े इनमें से, ये कहकर वो चले बाद कता मनाजिल बियाबान के दरमियान फ़लस्तीन के वो नहर मिली। पानी इसका नहायत साफ़ और शफाफ मसल आब हयात के था। कुछ लश्करों ने बवज्जा मारे प्यास के बावजूद ममानत तालूत बादशाह के इस नहर से पानी पी लिया, मगर थोड़े लोगों ने पानी नहीं पिया और वो प्यासे रहे। जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है, बस पी गई कौम पानी इसका, मगर थोड़े लोग जिन्होंने इनकी ममानत न सुनी उन्होंने ज़्यादा और प्यास बढ़ाई, और वो जितना पानी पीते उतनी ही और प्यास इन पर गालिब होती। तब नाचार होकर तालूत ने इनको रुखसत कर दिया, और एक रवायत में यूँ है कि पानी पीते पीते ज़बान इनकी बाहर निकल पड़ी थी और इनके पेट फूल गए। फिर वो इसी हालत में मर गए। और जिन लोगों ने मुआफ़क़ हुक्म तालूत के एक कतरा भी पानी का ना पिया वो नहायत आराम से रहे। कुरान मजीद के हाशिया पर लिखा कि कुल आदमी तालूत के साथ 80,000 थे, और इसमें 313 जालूत की लड़ाई में रहे, और इसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और इनके भाई वगैरह भी लश्कर के साथ थे। रास्ते में लश्कर के साथ आते वक्त 3 पत्थर मिले। वो कहने लगे कि हम को भी उठा ले जाओ और हम जलूत को मारेंगे। ये सुनकर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इन पत्थरों को उठा लिया, और तालूत के लश्करों ने कहा कि हम इस जालूत बादशाह के मुकाबले में बहुत थोड़े हैं और जालूत बादशाह का लश्कर बहुत ज़्यादा है, इसलिए हम इनसे मुकाबला नहीं कर सकते। लेकिन इनमें बाज़ मुतवक्किल अल्लाह भी थे। वो कहने लगे कि अगरचे हम थोड़े हैं मगर हमारा खुदावंद कदूस मददगार और नासर है। तर्जमा, बहुत जगह जमात थोड़ी गालिब हुई बड़ी जमात पर अल्लाह ताला के हुक्म से, और अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। जब सब जालूत बादशाह के मुकाबले में आए तो कहने लगे, चुनाचा अल्लाह ताला फरमाता है, और जब सामने हुए जालूत के और इसकी फौजों के बोले यानी तालूत के लश्करी लोग, ए रब हमारे डाल दे हम में जितनी मजबूती है और ठहरा हमारे पाँव और मदद कर हमारी इस काफर कौम पर। जालूत ने जब तालूत के लश्कर की तरफ देखा और इनकी दलेरी पर मुतअज्जब हुआ, और फिर इस कौम को शर्म आई इस बात से कि हम 1,00,000 आदमी हर बरी हैं, इन 313 आदमी ज़ईफ़ के साथ हमको कुछ जवान मर्दी नहीं। फिर इसने तालूत के पास ये पैगाम भेजा कि जो सिपाही तू लड़ने को लाया है ये मेरे लड़ने के काबिल नहीं। बेहतर ये है कि ख्याल बातिल छोड़ दे और मेरी अतात कबूल कर, और अगर तू ये नहीं चाहता तो फिर मेरा सामना कर और मैदान में आ। ये सुनकर तालूत ने हुक्म किया अपने लश्करियों को कि तुम में से कोई ऐसा है कि जालूत मरदूद का सर काट कर जल्दी से ले आवे, और फिर जालूत मरदूद को कहला भेजा कि हम लोग तो अल्लाह ताला की राह में लड़ने आए हैं। तो ये मत गुमान कर कि सिपाही मेरे कलील तादाद में है और तेरा लश्कर इसके मुकाबले में बहुत ज़्यादा है। याद रख, खुदा मेरा बुजुर्ग है, वो मुझको गालिब कर देगा तुझ पर, और ऐसा बहुत हो चुका है कि अल्लाह ताला के फजलो करम से थोड़ी जमात गालिब हुई बड़ी जमात पर, क्योंकि अल्लाह ताला साबरों के साथ है। बस नगाह एक लहजा के बाद एक जवान मुहीब शक्ल दू हैकल तमाम सलाह पोश घोड़े पर सवार चो बेनेजा तलवार हाथ में लेकर मुखालिफ लश्करगाह से बरसफ का जार आ खड़ा हुआ।
اور ایک آوازہ مسل گدے کے مارا اور کہا میں جلوت ہوں اور تم سب کو کافی ہوں، تم لوگ سب میرے سامنے آتے جاؤ۔ اس بات کو سن کر طالوت نے اپنے لشکر سے فرمایا کیا تم میں سے کوئی ہے جو اس مردود کا سر کاٹ کر لے آوے تو اس کو آدھی سلطنت اور اپنی بیٹی بیاہ دوں گا۔ آخر کسی نے بھی اس کا جواب نہ دیا۔ یہ دیکھ کر طالوت بہت سست ہو گیا اور کہنے لگا اب جلوت لہن ہم پر حملہ کرے گا اور قوم بنی اسرائیل میں سے کوئی بھی اس کے مقابلے میں سے نہیں برسے گا۔ یہ کہہ کر خود چاہا کہ اس مردود سے جا کر لڑے۔ اس وقت ایک نوجوان نہایت قوی نے اپنے سر پر خود رکھ کر لباس حریر پہن کر ایک چوب ہاتھ میں لے کر طالوت کو آ کر سلام کیا اور کہا کہ تم کچھ اندیشہ مت کرو، خاطر جمع رکھو، اللہ تعالیٰ کے حکم سے میں جلوت سے لڑوں گا اور انشاءاللہ اس کو مار ڈالوں گا۔ طالوت بولا کہ تم کس قوم سے ہو اور تمہارا کیا نام ہے؟ وہ بولے کہ میں اسرائیلی ہوں اور میرا نام داؤد ہے اور میرے 6 بھائی ہیں، میں آپ کے لشکر میں۔ اس نے کہا کہ تم نے کبھی اول بھی لڑائی کی ہے؟ وہ بولے اکثر میں سبا اور درندوں سے لڑا ہوں۔ اس وقت 2 برادران کے طالوت کے پاس حاضر تھے۔ انہوں نے طالوت سے کہا اے طالوت، داؤد کبھی کسی لشکر سے نہیں لڑا، وہ جو کہتا ہے حضور غلط ہے، اس نے کبھی لڑائی نہیں دیکھی اور وہ جالوت مردود بڑبڑانے والا ہیکل ہے اور وہ جنگ آزمودہ ہے، اس سے یہ کیوں کر لڑ سکے گا؟ پس طالوت نے حضرت داؤد کو ایک زرہ پہنائی اور وہ زرہ ان کو حضرت شمول نے دی تھی کہ یہ زرہ جس کے بدن پر صحیح آوے گی وہی لڑائی فتح کرے گا اور وہی بادشاہ ہوگا۔ اور ایک روایت میں یوں ہے کہ طالوت نے خواب دیکھا تھا کہ جس کے بدن میں یہ زرہ موافق آئے گی اس کے ہاتھ سے جالوت بادشاہ کافر مارا جائے گا۔ بس انہوں نے عہد موقدہ کر کے وہ زرہ پہن کر اور وہ 3 پتھر جو لشکر کے ساتھ آتے وقت راہ میں ملے تھے اور جنہوں نے کہا تھا کہ ہم کو بھی اٹھا کر لے جاؤ، ہم تمہارے کام آویں گے، اور ہم ان پتھروں میں سے ہیں کہ جن پتھروں کے برسانے جانے سے اللہ تعالیٰ نے قوم لوط کو ہلاک کیا۔ لہٰذا ان پتھروں کو لے کر حضرت داؤد مارکہ جنگ میں جالوت کے سامنے گئے۔ جالوت نے ان سے کہا کہ تو میرے ساتھ کون سے ہتھیار سے لڑے گا؟ وہ بولے میں ان پتھروں سے تیرا سر توڑ کر مار ڈالوں گا۔ یہ سن کر جالوت نے متکبرانہ لہجے میں کہا کہ ان پتھروں سے بادشاہ کے ساتھ لڑنا چاہیے۔ یہ سن کر حضرت داؤد نے کہا کہ تو میرے نزدیک کتا ہے اور کتے کو پتھر سے مارنا چاہیے۔ جالوت نے کہا تو چلا جا ورنہ نہ حق مارا جائے گا، اور میں تجھے دیکھتا ہوں کہ تو نہایت غریب و ضعیف ایک پتھر ہاتھ میں لے کر مجھ سے لڑنے کو آیا ہے۔ حضرت داؤد نے کہا کہ میں اللہ کے حکم سے لڑنے آیا ہوں، اسی نے مجھ کو قوت دی ہے، تجھ کو اس پتھر سے مار ڈالوں گا۔ یہ کہہ کر پتھر اٹھا کر اس مردود پر پھینک مارا، وہ مردود فوراً ہی وصل جہنم ہوا۔ اور دوسری روایت میں بہت تفصیل سے لکھا ہے کہ اس پتھر کو فلاخن میں رکھ کر مارا اور پتھر جالوت کے سینے پر جا پڑا، وہاں اس کو جہنم میں رسد کر کے وہی پتھر کے 2 ٹکڑے ہو کر ایک ٹکڑا لشکر کے دہنی جا گرا اور سب کو ہلاک کر دیا، اور دوسرا ٹکڑا لشکر کے بیچ میں جا گرا، وہ سب درہم برہم ہو کر کوئی کہیں بھاگا اور کوئی کہیں جن میں رسید ہوا۔ قوم پس شکست دی بنی اسرائیل نے قوم جالوت کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور مار ڈالا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو، طالوت نے حضرت داؤد سے کہا کہ ماشاء اللہ تمہاری بڑی قوت ہے، تو اکیلے ہی جالوت کو مار ڈالا اور اس کے لشکر کو بھی شکست دی، اور میں کیا طاقت رکھتا تھا کہ میں اس کو مار ڈالوں۔ ایک تفسیر میں یوں لکھا ہے کہ حضرت شمول علیہ السلام نے حضرت داؤد علیہ السلام کے باپ کو بلا کر کہا تم اپنے بیٹے مجھ کو دکھاؤ۔ ان کے باپ نے اپنے 6 بیٹوں کو دکھایا جو بڑے جسیم اور قد آور تھے، اور انہوں نے حضرت داؤد کو نہ دکھایا کیونکہ وہ زیادہ قد آور نہ تھے اور وہ بکریاں چرایا کرتے تھے۔ لیکن حضرت شمول علیہ السلام نے پھر ان کو بلایا اور پوچھا کہ تم جالوت کو مارو گے؟ انہوں نے کہا بے شک میں ضرور ماروں گا اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ اس کے بعد وہ جالوت بادشاہ کے سامنے گئے اور وہی 3 پتھر انہوں نے اپنے فلاخن میں رکھ کر مارے۔ ادھر جالوت کا سر کھلا اور تمام بدن لوہے کی زرہ میں غرق تھا، وہ پتھر اس کے سر میں جا کر لگے اور اس کے پیچھے سے نکل گئے، اور بعد فتح لڑائی کے طالوت نے اپنی بیٹی حضرت داؤد علیہ السلام سے بیعت دی اور پھر حضرت داؤد بھی بادشاہ ہو گئے۔ اس واقعہ کو میں اسی پر ختم کرتی ہوں۔ واللہ عالم بالصواب۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیکی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔